बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सलमान। सुप्रीम कोर्ट की तारीख की सबसे छोटी समाअत 2 मिनट की समाअत में बानी पीटीआई की तरफ से दायर दरखास्तों को मौखर करके नई तारीख दे दी गई। बुनियादी तौर पर 3 रुकनी बेंच की समाअत होनी थी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की, जो कि बाद अगली समाअत पर 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया। इलेक्शन कमीशन की पीटीआई के खिलाफ फुर्तियाँ, तहरीक इंसाफ पर नून लीग की टीम इलेक्शन कमीशन का कारी वॉर। पंजाब से पीटीआई के 3 रहनुमाओं को नाअहल करके नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं और जल्द से जल्द ज़मीनी इंतखाबात करवाने पर गौर है। जबकि गुज़िश्ता रोज़ पंजाब असम्बली जो है वो खड़ा बन गया था। पंजाब हुकूमत का दोहरा मयार भी देखा गया। पिछले दिनों पंजाब असम्बली में शोर करने, नारेबाजी और पर 26 अरकान को जो है नाअहल करने के लिए सुप्रीम इलेक्शन कमीशन में नोटिफिकेशन भिजवाया गया था, उनसे नोटिफिकेशन लिया गया था। पंजाब असम्बली के जो स्पीकर हैं मलिक अहमद खान साहब, उनकी तरफ से था कि ये ऐवान की तौहीन है, तो जिस पर जो है वज़ीर आला पंजाब की जब वो बात कर रही थी तो उस पर जो अपोजिशन ने शोर मचाया, नारेबाजी की, जिस पर उनको जो है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से उनको नोटिफिकेशन जारी करवाने के लिए मामला उठा था, जो कि बाद इन लोगों के आपस में जो है मुज़ाकरात हुए और ये तय पाया कि अब जो है जब वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो जब बात कर रही होंगी या हुकूमत के कोई भी बात कर रहा होगा तो अपोजिशन की तरफ से इस किस्म का शोर नहीं मचाया जाएगा। इन सारे इश्यूज़ पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज हम बात करेंगे 9 मई वाक़ियात में बानी पीटीआई इमरान खान साहब की ज़मानत के इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में होने वाली समाअत एक बार फिर मौखर कर दी गई। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। ताहम बानी पीटीआई की मरकजी वकील सलमान सफदर के बैरून मुल्क रवाबगी के बायस समाअत 12 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट में वकील सलमान अकरम राजा पेश होकर अदालत को आगाह किया कि सलमान सफदर इस वक्त मुल्क से बाहर से समाअत मुलतवी की जाए। उन्होंने अदालत से अगले हफ्ते की तारीख देने और तमाम फ़राक़ीन को फौरी नोटिस जारी करने की समाअत की। ताहम अदालत ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और समाअत 12 अगस्त तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बानी पीटीआई की 9 मई के मुकदमा दायर ज़मानत पर तश्कील दे दी गई है। अदालत उज़्मा ने 12 अगस्त तक का टाइम दिया है। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दी है, जिसमें जस्टिस मियाँ गुल हसन होंगे और दूसरे एक चीफ जस्टिस और हैं, वो भी इसकी समाअत करेंगे। अब देखने वाली बात यह है कि ये जो समाअत थी ये पाकिस्तान की तारीख की मेरे ख्याल से सबसे छोटी समाअत थी, जो 2 से 3 मिनट बमुश्किल तमाम ये रही है। जबकि इस पर अलीमा खान साहिबा जो है बानी पीटीआई की बहन है, उनके बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो उनका दबे लफ्ज़ों में या ये कह लें कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उनका कहना यही है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब को रिलीफ देने की बजाय उनके लिए मामलात ख़राब कर रही हैं। हुकूमत की तरफ से वो इस तरह से मतलब ये मेरी स्टेटमेंट नहीं है, ये अलीमा खान साहिबा ने अपने दबे अल्फाज में कहा। कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 9 मई केसेस में सदा याफ्ता पीटीआई के सेनेटर एजाज चौधरी, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान और अहमद चट्ठा को नाअहल करार दे दिया है, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। जबकि इनकी असम्बली की नशिस्तें खाली हो गई हैं और गुज़िश्ता दिनों मियाँ अज़हर की वफ़ात के बाद एक नशिस्त और खाली हो गई है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जल्द ही इन 4 सीटों पर ज़मीनी इलेक्शन करवाए जाएंगे। तफसीलात के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने रुकने कौमी असम्बली सेनेटर एजाज चौधरी की नाअहली का नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने एजाज चौधरी को मुजरिम करार दिया है, 10 साल की सज़ा सुनाई है। एजाज चौधरी आइन के आर्टिकल 63(1)H के तहत रुकन सेनेट से नाअहल हो गए। इस तरह इलेक्शन कमीशन के ने वज़ीराबाद के एक जो हल्का है वहाँ से पीटीआई के रुकन अहमद चट्ठा को और मियाँ वाली से अपोजिशन लीडर मलिक अहमद जो हैं उनको भी नाअहल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अब ये जो मामलात हैं इस पर इलेक्शन कमीशन को चाहिए था कि पहले वो इनको एक नोटिफिकेशन भेजता, इनसे वजाहत तलब करता, फिर एक प्रोसेस होता है उसके तहत उनको एक नोटिफिकेशन जारी होता है। लेकिन हमेशा की तरह जो गुज़िश्ता अदवार में हमने देखा इलेक्शन कमीशन जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक ये समझ लें कि एक टीम की तरह उसने हमेशा काम किया है और इस बार भी उन्होंने इसी तरह की फुर्तियाँ दिखाई और ऐसा काम किया जो शायद नून लीग वाले ख़ुद नहीं करना चाह रहे थे। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने बोला कि सर जी तुसी क्यों टेंशन लेते हो, असी है ना थे, हम करेंगे थोड़ा काम। तो ये जो मामला हुआ है वो इस दफ़ा फिर इन्होंने किया। दूसरी जानिब गुज़िश्ता रोज़ जो पंजाब असम्बली में मामला हुआ, जो एक बड़े किसी सूरत अख्तियार कर गया, जो निसार डोगर साहब हैं पीटीआई के, उन्होंने नून लीग के एक मोअज़्ज़ज़ रहनुमा को थप्पड़ मार दिया, जो कि किसी भी तरह से मतलब काबिल सताइश बात नहीं है। अगर अदम बर्दाश्त की जो हम बात करें
تو ان کا حال اگر اسمبلی میں یہ ہے تو وہ اسمبلی سے باہر تو وہ مطلب ایک عام آدمی جس طرح سے ایک دوسرے سے دست و گریباں ہے، یہ تو اس سے زیادہ معاملات خراب کریں گے، کیونکہ اسمبلی کا ایک معیار ہے، اسمبلی کے کچھ ایک رولز ہیں، کچھ طریقہ کار ہیں کہ آپ کو اس کے اندر رہ کے کام کرنا ہے، اور آپ عوام کے منتخب نمائندے ہیں۔ اگر آپ اس طرح عدم برداشت کا مظاہرہ کریں گے، اسمبلی کے فلور پہ آپ ہاتھ اٹھا دیں گے، اور پھر جو گزشتہ روز ہی جو واقعہ ہوا، جو دو یا تین نامعلوم افراد جو تھے وہ اسمبلی کے اندر آ گئے۔ پنجاب اسمبلی کے 5 سے 6 گیٹ ہیں غالباً، ان 5 سے 6 گیٹس میں کسی بھی آپ گیٹ سے اگر پنجاب اسمبلی کے اندر انٹر ہونا چاہیں تو وہاں پہ موجود جو گارڈز ہیں وہ آپ کو روک لیتے ہیں اور آپ سے باقاعدہ بازگشت کرتے ہیں کہ آپ کون ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کس سلسلے میں جا رہے ہیں، کس کے پاس جا رہے ہیں۔ وہاں سے کلیئرفیکیشن ہوتی ہے، وہاں سے کلیئرفائی ہوتا ہے کہ ہاں یار یہ بندہ ہمارے پاس آ رہا ہے، یا جو یہ معاملہ ہے، یہ پارٹی کیسا ہے، یہ صحافی ہے تو وہ اپنا کارڈ شو کرتا ہے۔ لیکن وہ جو دو تین نامعلوم افراد تھے وہ کون تھے، کہاں سے آئے، اور اسمبلی کے فلور پہ آ کے انہوں نے جس طرح کی زبان استعمال کی، جس طرح کی گندی گالیاں انہوں نے دی معزز اراکین اسمبلی کو، وہ ناقابل برداشت تھا۔ پنجاب اسمبلی کے جو قائم مقام اسپیکر تھے وہ نہ تو انہوں نے اس چیز کا نوٹس لیا، نہ انہوں نے کوئی ان کو ان سے پوچھا کہ بھائی کون ہے یہ، کون لوگ ہیں جو ایسی گالیاں دے رہے ہیں، نہ حکومت اراکین کی طرف سے ایسا ہوا۔ تو وہ تو ایک پی ٹی آئی کے ایک رہنما تھے، وہ آئے، انہوں نے آ کے بولا، وہ آ کے چیخے، انہوں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں جو ایسی گندی گالیاں دے رہے ہیں، کس کی طرف سے، کہاں پر ہیں۔ لیکن وہ جو تھے وہ گالم گفتار کر کے وہ بآسانی وہاں سے چلے گئے۔ اس کے پر یہ بعد میں قائم مقام میں اسپیکر صاحب نے کہا کہ ہم ان کی جو انکوائری کریں گے، معلومات کریں گے کون ہے کیا ہے، ان کے خلاف جو ہے کارروائی لازمی ہوگی۔ دوسری جانب گزشتہ دنوں جناب رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بار پھر پی ٹی آئی سے جو ہے مذاکرات کی بات چھیڑ دی ہے، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، یہ کئی دفعہ ہوا ہے۔ 26 نومبر سے پہلے بھی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ مذاکرات کا کھیل کھیلا جا رہا تھا، ایک دوسرے کو ٹائم دیا جا رہا تھا، جو کہ حقیقت بات جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی کچھ نااہلی تھی۔ جو بیرسٹر گوہر صاحب ہیں وہ کبھی مذاکرات کے لیے آگے بڑھتے تو ایک دم پیچھے ہو جاتے، کبھی اپنی شرائطیں رکھ دیتے تھے۔ مطلب اگر اس وقت ہی اگر پی ٹی آئی کی طرف سے ہی سیریسنیس دکھائی جاتی مذاکرات کو لے کے تو شاید ابھی جو معاملات ہیں، جو حالات ہیں وہ کچھ اور ہوتے۔ لیکن اس بار ایک بار پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی قیادت سے جو ہے ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ آئیں، ایک ٹیبل پر بیٹھیں، بات کریں۔ جبکہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو رہنما تھے انہوں نے ان سے کہا کہ ٹھیک ہے آپ بات کریں، اڈیالہ کے دروازے کھولیں، ہمارے قائد سے بات کریں۔ تو جس پہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ بھائی ان سے بات کرنے کی ضرورت ہے، جو باہر جو موجودہ پی ٹی آئی کی قیادت ہے ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے مذاکرات کریں گے۔ جبکہ بانی پی ٹی آئی جناب عمران خان صاحب کی طرف سے کلیئر انسٹرکشن ہے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے جو کہ فارم 47 کی پیدائش ہے، اسے کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہونے، ان سے کوئی بات نہیں ہونی ہے۔ انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے، انہوں نے عوام کے حق پہ ڈاکہ ڈالا ہے۔ 8 فروری کو عوام نے انہیں یکسر مسترد کر دیا تھا، لیکن ان کو جو لوگ لے کر آئے ہیں، جن لوگوں نے ان کو ہمارے سروں پر مسلط کیا ہے، 24 کروڑ عوام کے سر پر مسلط کیا ہے، ہم ان سے بات کریں گے۔ مطلب آپ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی بات کیے۔ بانی پی ٹی آئی کا کلیئر کہنا ہے کہ جب تک ہم اسٹیبلشمنٹ ہم سے بات نہیں کرتی ہم ان سے بات نہیں کریں گے، ہم صرف اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کریں گے۔ یہ حکومت اس قابل نہیں ہے، یہ تو کسی گنتی میں نہیں آتی کہ ان سے مذاکرات یا ان سے بات کی جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں سر کہ کیا ہوتا ہے۔ جبکہ رانا ثناء اللہ صاحب یہ وہی ہیں جنہوں نے جب قاسم اور سلیمان کے آنے کی صرف ایک خبر چلی تھی، ایک علیمہ خان صاحبہ کی طرف سے ایک بات ہوئی تھی کہ قاسم اور سلیمان آ رہے ہیں، تب سب سے پہلا بیان جو تھا وہ رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے ہی تھا کہ وہ کیسے آ سکتے ہیں، وہ تو پاکستان کے شہری نہیں ہیں، وہ آئیں گے تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ اب جو ہے وہ یہی رانا ثناء اللہ صاحب وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، جبکہ یہ وہی رانا ثناء اللہ صاحب ہے جن کو 8 فروری کو انہی کے ایریے سے، انہی کی جگہ سے عوام نے ان کو مسترد کر دیا تھا، یہ الیکشن ہار گئے تھے، اور احتجاجاً انہوں نے حکومت سے، اپنی ہی حکومت سے جو کہ نون لیگ کی حکومت ہے، اس سے کوئی بھی عہدہ لینے سے انکار کیا تھا اور ناراض ہو کے ایک سائڈ پہ بیٹھ گئے تھے۔ جبکہ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب، وہ شہباز شریف صاحب نے ان کو جا کے منایا، ان سے بات کی اور اپنا مشیر برائے وزیر اعظم انہیں مقرر کیا۔ اس کے بعد سے یہ اب حکومت کا ایک حصہ ہیں اور وزیر اعظم صاحب کے
طور پر ان کی ترجمانی کے طور پر یہ بہت ساری باتیں کرتے ہیں اور ابھی بھی انہوں نے مذاکرات کی پیشکش کی ہے، جبکہ گزشتہ دنوں وزیر اعظم صاحب کی طرف سے بھی دبے الفاظ میں مذاکرات کی بات ہوئی تھی، جو کہ بیرسٹر گوہر صاحب نے جب لاسٹ ان کی چیئرمین پی ٹی آئی جناب عمران خان صاحب سے بات ہوئی تھی، سربراہ عمران خان صاحب سے بات ہوئی تھی، تب انہوں نے اس کا کہا تھا عمران خان صاحب سے، لیکن عمران خان صاحب نے اس وقت بھی بیرسٹر گوہر کو اس حکومت سے مذاکرات کے لیے کوئی جواب نہیں دیا تھا، کوئی حامی نہیں بھری تھی، خاموشی اختیار کی تھی، اور اس خاموشی کا مقصد اور مطلب صرف اور صرف یہی تھا کہ مجھے اس حکومت سے کوئی بات نہیں کرنی ہے۔